الورد تطوع وتنقى حسن يا رب لنا الخلق طهره فلا تحوي نزقا واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلق. إن شاء الله أغلى سؤال هم لفت والي مايك سي. السلام علیکم, میرا نام عظمت خان ہے, میں تاجر ہوں. میرا سوال یہ ہے کہ بہت سارے علاقوں میں جو ہے تو یہ دیکھنے میں آیا کہ دو بھائیوں میں جھگڑا چلتا ہے جگہ کے اوپر سے, اور تیسرا آدمی جو ہے تو وہاں پر آ کے فیصلہ کرتا ہے کہ جانور یہ مسجد کو دے دو, اور باوجود اس کے کہ ان کی جو کمائی ہے لوگ جانتے اس کو بالکل جو ہے حرام کمائی سے وہ جگہ خریدی ہوئی رہتی, اور تیسرا آدمی آ کے فیصلہ کرتا کہ دے دو مسجد کو, تو اس نے صحیح فیصلہ کرا. یہ بھائی کا سوال یہ تھا کہ ایک دو بھائی ہے, دونوں میں ڈسپیوٹ ہو گیا, جھگڑا ہو گیا ایک زمین کے تعلق سے. جب وہ جھگڑا ہو گیا, ڈسپیوٹ ہو گیا زمین کے تعلق سے, تیسرے آدمی کو حکم یا فیصلہ کن بنایا گیا, فریق ثالث تھرڈ پارٹی, انہوں نے آ کے فیصلہ کیا کہ زمین مسجد کو دے دو اب, ٹھیک ہے, اس لیے کہ اس پہ ڈسپیوٹ ہو گیا ہے. آگے بھائی نے سوال کیا, لیکن میں سمجھتا ہوں میں اسی کا جواب دیتا ہوں, چونکہ کل عبادت کی بات ہے, وہ فتوی کی بات ہے, مسئلہ مخصوص ہو گیا تو وہ فتویٰ ہے, وہ لوکل علماء دیں گے اس حالات زمین زمانے کے اعتبار سے. تو یہ ایک عام بات تھی, اس کا انشاءاللہ جواب دیتا ہوں. تو اس معاملے میں کیا یہ صحیح ڈیسیجن ہے؟ تو دیکھیے, یہ ایک بڑی عجیب بات ہے اور ایک عجیب حقیقت ہے جس کو ہم سب تسلیم بھی کر لیتے, کیا کریں. وہ یہ ہے کہ ایک زمانہ تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ, تابعین, تبع تابعین, مسجدیں سب سے پرائم اسپاٹس بنتی تھی اور سب سے پرائم پراپرٹیز ہوتی تھی. مسجد نبوی کے تعلق سے آتا ہے کہ یہ جگہ خریدی گئی, حالانکہ وہ دو یتیم بچے دینے کو تیار تھے وقف کرنے کو, تب بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو خریدا, پرچیس کیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور میں اس میں کوئی زیادہ توسیع نہیں ہوئی, ایکسپانشن نہیں ہوا. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور میں اس کی توسیع ایکسپانشن ہوا, آپ نے خریدا. عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کے دور میں بہت بڑی توسیع ہوئی, اس کو آپ نے خریدا. اس کے بعد مختلف گورنرز اور خلفاء آتے گئے, اس کو خریدا گیا. سب سے پرائم پراپرٹیز تھے وہ, مسجدیں سب سے پرائم جگہ پہ بنتی تھی. اب یہ ایک عجیب حقیقت ہے کہ کارپوریشن نے جو اوپن اسپیس چھوڑو بولا تو مسجد ڈکلیئر کر دو, پھر کارپوریشن آئیں گے تو پھر دھارمک مسئلہ بنا کے اپن لڑا جھگڑا کر کے وہ ایشو سالو کر لیں, تو وہ مسجد. بچوں کی کھیلنے کی اوپن لینڈ جگہ ہے وہ مسجد, گارڈن کی جگہ ہے کالونی کی وہ مسجد, 20% ایف ایس آئی کا چھوڑنا ہے اس کو مسجد کر دو, ڈسپیوٹیڈ لینڈ ہے مسجد کر دو, خالی دکھ رہا ہے وہ دن سے پلاٹ مسجد ڈکلیئر کر دو, سمجھ رہے ہیں آپ. یا پھر پریشرائز کر کے پلاٹ بیچنا ہے تو ایک مسجد کو جگہ دینا ہے, نہیں تو دیکھو کیا کرتے. تو وہ بیچارہ گھبرا کے بولتا رہے, اب بیچنا ہے تو سمجھو ایک طرح کا یہ دے دو نکالو, اس لیے کہ لوگ سمجھ رہے ہیں. تو کیا عجیب ہم نے معاملہ کر دیا, مطلب مسجد اللہ رحم کرے ہمارے نہ پرائم کمائی سے اور پرائم جگہ پہ نہیں ہو رہی. کئی مسجد ایسی ہے کہ مسجد پورے جگہ میں بنی ہوئی, جو جگہ مسجد کی ہے اور سامنے جو خالی سے وضو خانہ, طہارت خانہ اور نماز جگہ اکثر ہوتی ہے وہ کارپوریشن کی اوپن لینڈ ہے, لے لو اس کو اندر, جو کہ بچوں کے کھیلنے کے لیے چھوڑی گئی اور ریکریشنل ایکٹیویٹیز کے لیے محلے میں جو مختلف کام ہوتے ہیں نا اس کے لیے خالی جگہ لگتی ہے نا کبھی, اس کے لیے چھوڑی گئی, اب مسجد میں چلے گئی. بچے کھیل رہے سڑکوں پر, لوگوں کے جو ہے شیشے توڑ رہے ہیں اور فلاں مسئلہ اور ایکسیڈنٹس ہو رہے ہیں ان کے, یہ بڑی عجیب بات ہے. تو اب یہاں ایسا میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ دو لوگوں میں جھگڑا ہوا, جان دو بھائی تم جھگڑا چھوڑ دو مسجد کو دے دو یہ جگہ, اور دونوں کے دل سے نہیں ہے. اب دل میں وہ بول رہے کہ میرے پاس آ گئے تو اتنے سی آر کی, بولتا میرے پاس آ گئے تو اتنے سی آر کی کروڑس میں, لیکن اب جھگڑا ہے خون ہونے سے اچھا بولے مسجد کو دے دو, یہ درست تو نہیں ہے. بہرحال حق فیصلہ کرنا چاہیے. ہاں یہ الگ بات ہے, ایک ڈسپیوٹیڈ جگہ کو دونوں لوگ چھوڑ دینا چاہتے ہیں, جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں واقعہ ہوا, دو صحابہ آئے ایک ہی زمین کا دونوں کا ڈسپیوٹ, ایک بولتا ہے یہ میری ہے, دوسرے صحابی بولتے ہیں میری ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک فیصلہ سناتے ہیں, فیصلہ سنانے کے بعد کہتے ہیں جب کوئی مسئلہ کسی قاضی یا کسی شخص کے پاس آتا ہے حاکم کے پاس, اور دونوں کی دلائل حاکم سنتا ہے اور اس پہ فیصلہ کر دیتا ہے, حالانکہ حق کسی اور کا ہے لیکن کسی اور کو دے دیا جاتا ہے, چونکہ ایک آدمی بولنے میں بہت چرب رہتا ہے, فٹافٹ باتیں کر رہا ہے, جس کی وجہ سے جس کا حق ہے وہ بول نہیں پایا, جب جگہ اس کی اس کو دے دی گئی, تو یاد رکھو میں جہنم کا ایک ٹکڑا اس کو دے رہا ہوں اٹھا کر. جیسے ہی آپ نے یہ کہا فیصلے کے بعد, پہلے صحابی نے کہا یہ زمین ان کی ہے, دوسرے صحابی بولتے ہیں زمین ان کی ہے, دونوں نے نہیں لیا اس کو. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آپ کو جو کرنا کر دیجیے, ہم دونوں نہیں لیتے اسے, حالانکہ دونوں بھی جھوٹے نہیں تھے, اختلاف تھا زمین. ہوتا ہے نا کبھی, دو بھائیوں کی زمین تھی, اب سمجھ میں نہیں آ رہا کتنے ریشو میں تھی, کتنے فٹ تھی, اختلاف ہوا, لیکن تخوے کا حال یہ تھا کہ دونوں نے چھوڑ ہی دیا سیدھا اس کو اور زمین کو فخ کر دیا. پھر تو یہ تو ہو سکتا ہے ایسا کہ کبھی ایسا ہو کہ کسی چیز کو
डिस्प्यूट बड़ा है, इतने मालदार लोग हैं इसमें कोई इशू नहीं दे देने में, और वो इस तरह से करते हैं तो किया जा सकता है। लेकिन मैं ये कहूँगा मस्जिद की ज़मीनों को ख़ास तौर से, जैसे अपने घर को एक प्राइम स्पॉट, क्लियर टाइटल, क्लियर पेपर, सब कुछ किया जाता है, मस्जिदें भी उसी तरह से प्राइम स्पॉट, प्राइम पैसा, हलाल कमाई, अच्छी जगहों पर अपना माल खर्च करके, क्लियर टाइटल करके, क्लियर पेपर करके, वरना फिर रोड वाइडनिंग के केस आते हैं, मास्टर प्लान आता है और फिर झगड़े और इतने मस्जिदें जारी और जान देने को नौजवान खड़े हैं। जबकि मास्टर प्लान जब आता है तो जब उसके लिए नोटिस नहीं, गवर्नमेंट को इंटीमेशन दे रहे कि भाई यहाँ मस्जिद है, जब जो करना नहीं करके टाइम पर आप लड़ाई झगड़े की बात करें, तो मस्जिदों के ताल्लुक से, उसके तहफ़ के ताल्लुक से बड़ा ख्याल रखना चाहिए और उसको हम ऐसी जगहों पर बनाएं जो सबसे बेहतरीन, सबसे अच्छी और सबसे बेहतरीन, और परचेज़ करें। लेकिन आपको जो सवाल था, अगर डिस्प्यूट था और दोनों भाई राजी है तो बहरहाल वो दी जा सकती है। जज़ाकअल्लाह खैर। अगला सवाल ख़वातीन की तरफ से है। आपने कहा कि रिश्तेदारों की हक़ अदा करें, तो क्या बीवी के रिश्तेदारों का हक़ नहीं? किसी ने एक सवाल किया कि मैंने जैसे कहा कि आपने कहा कि रिश्तेदारों का हक़ अदा करें, तो बीवी के रिश्तेदारों का नहीं, मतलब सवाल ये है। तो देखिए, मैंने जो हकूक़ की बात की, तो जब मैं कह रहा था माँ बाप, भाई बहन, पड़ोसी, है ना, तो माँ बाप में जाहिर सी बात है, जहाँ मैं शौहर के माँ बाप है तो बीवी के माँ बाप है, तो बीवी उनके हक़ अदा करें, उनके बीवी के भाई मतलब इसके साले वो अपने वालिदैन का हक़ अदा करें, ये माना है ना। हर फर्द के अतबार से मैंने रिश्ते गिनवाए, हर इंसान उसकी वालिदा है, उसका वालिद है, उसकी भाई है, उसकी बहन है, उसके रिश्तेदार हैं, ठीक है, फिर नज़दीकी रिश्तेदार, फिर दूर के रिश्तेदार, फिर उसका पड़ोसी है, तो ये सबके लिए याद रखिए। तो जाहिर सी बात है शौहर के वालदेन का भी हक़ है तो बीवी के वालदेन का भी हक़ है। ससुराली हक़ जाहिर सी बात है वो वालदेन के हक़ के बाद होंगे, जैसा कि इन लॉज जिसको कहते हैं, तो उनका भी हक़ है। मैंने इसलिए उनके ख़ास नहीं कहा कि जब मैंने एक फ़र्द के कह दिया, जब फ़र्द मतलब एक आपके शौहर के माँ बाप का होगा तो आपके लिए आपके माँ बाप का हक़ है, तो दोनों उसमें इंक्लूडेड है, तो अलग से मैंने बताना इसको ज़रूरी नहीं समझाता इसमें। लेकिन हाँ, उनका भी हक़ है, उनका भी हक़ देना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम फ़ारिस बिन फरज बास, मैं तालिबे इल्म हूँ। मेरा ये सवाल था कि जैसा एक शख्स कुछ रकम उधार लेता है किसी से, और उसके पास एक दूसरा शख्स आता है और बोलता है कि वो रकम जो तुमने उधार ली उसमें से हिस्सा मुझे दे दो, बड़ा हिस्सा, और मैं उससे एक बिज़नेस ओपन करूँगा और वो बिज़नेस में से तुमको प्रॉफिट दूंगा और तुमने जो रकम जिससे उधार ली उसको चुकाऊँगा भी। और उसने एक दो किश्त देने के बाद अपनी बात से मुकर गया और लोचा बता दिया, बिजनेस में ऐसा हो गया वैसा हो गया, और ना उसकी रकम अदा की ना हम अपने को बराबर हिस्सा दिया, और फिर बाद में वो बात भूल ही गया कि जैसा कर्ज़ लिया, और कर्ज़ भूलने वाले के वास्ते, जैसा हमने किसी को कर्ज़ दिए और बाद में वो इंसाफ इनकार कर रहा कि नहीं तुमने दिए ही नहीं मेरे को, तो इन दोनों के बारे में क्या होगा? भाई ने एक सवाल किया उधार के ताल्लुक से कि किसी शख्स से, समझ लीजिए अलिफ़ ए एक इंसान है, उसने बी से या बा से जो है कुछ उधार लिया, एक इंसान ने दूसरे से उधार लिया, उधार लेने के बाद जिसने उधार लिया उसको किसी एक सी ने, तीसरे आदमी ने ये कहा कि ये पैसा मुझे दे दो, मैं इसको बिज़नेस में लगाऊंगा, फिर इसके अर्निंग्स जो आएंगे उसका कर्ज भी चुका दूंगा और तुमको मुनाफा भी दूंगा। लेकिन वो जो सी था, तीसरा आदमी था, उसने पैसा भी गबन कर लिया, कहा कि बिज़नेस में प्रॉब्लम हो गया, फ्रॉड हो गया, ये हो गया, गड़बड़ हो गई, वो ले लिया, जिससे बी ने उधार लिया था मतलब उसको भी नहीं चुकाया, और क्या किया, उसको बोल दिया कि अब तुम्हारा भी कुछ नहीं है। तो अब मसला ये है कि इसमें किसने किसका हक़ मारा, ये कैसे दे। तो सवाल का जवाब कैसा था, जिससे आपने उधार लिया आपको उसका उधार चुकाना है, क्योंकि जब आपने उधार लिया था ये बोल के नहीं लिया था कि ये तीसरा आदमी देगा, आपकी बात क्या हुई, मैं आपसे ले रहा हूँ, मैं दे रहा हूँ। अगर बात करते वक्त एग्रीमेंट ये होता, मैं आपसे ले रहा हूँ लेकिन चुकाएंगे ये जनाब, अगर मंजूर है तो दीजिए, तो तब ये दुरुस्त होता कि ये तीसरा आदमी बोले मेरे पास कुछ नहीं है, तो आप बोल सकते थे भाई वो बड़ा कुछ नहीं है, आप और उसको देख लें। लेकिन आपने उधार लिया एक आदमी से तो आपको ही उसको चुकाना होगा, ये आपने लेने के बाद ये तय किया था कि मैं बिजनेस में लगाऊंगा एक तीसरे आदमी के साथ, फिर वो रिटर्न देगा इसको, वो एक अलग शक्ल थी। तो लिहाजा एग्रीमेंट में अगर ये चीज़ नहीं थी लेते वक्त, तो आपको उसको वापस करना पड़ेगा, इसको छोड़ते हुए कि आपको लूट लिया गया, आपको धोखा दे दिया गया, आपको नुकसान कर दिया गया, आपका पैसा गबन कर लिया गया। रहा वो तीसरा आदमी जिसने ये किया, जाहिर सी बात अगर उसने झूठ बोला, पैसा गबन किया, रोज़े क़यामत अगर वो नहीं लौटाता है, बिल्कुल बोलता भूल गया, याद ही नहीं है, रोज़े क़यामत अल्लाह के पास वो जवाब दें। लेकिन एक बात मैं ज़रूर कहूँगा, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में सबसे बड़ी आयत लेन देन के ऊपर रखी है, तो मुसलमान लेते देते वक्त लिखते क्यों नहीं हैं, बॉन्ड कर लेते, एग्रीमेंट कर लेते, नोटरी करा देते बॉन्ड की, तो एक मजबूत सॉलिड प्रूफ होता आपके पास, दुनिया की अदालत में भी चलता, आखिरत में तो अगर वो सादा लिख दे, मुंह से बोल भी दे तो वो तो काबिल कबूल है, दुनिया की अदालत में भी इसका फ़ायदा होता, उसकी पकड़ आप कर सकते हैं, वो चूक नहीं सकता, भाग नहीं सकता। तो बहरहाल, लेकिन
اب جو یہ کیس ہوا تو وہ آپ نے جو پیسہ لیا آپ کو ہی واپس دینا پڑے گا, اگریمنٹ کے ساتھ یہ بات اگر ہوئی تھی یہ واپس کریں گے تو تب بہرحال وہ شکل ہوتی اور وہ صورت ہوتی اور اس میں پھر وہ تیسرے آدمی کو اس کو دینا پڑتا, لیکن اس شکل میں آپ کو ہی دینا ہے. آپ پر ظلم اس تیسرے آدمی نے کیا, اللہ اس کا بدلہ آپ کو دیں گا, لیکن آپ کو اس کو دینا ہے. لیکن بہت سے لوگوں کو میں نے دیکھا ایسے کیس میں کیا کرتے ہیں, میں نے اس کو دیا تھا اس نے ڈبا دیا, بھائی اب تو اس سے لے لے میرے کچھ نہیں مانو. اب یہ پہلا آدمی بولتا رہے بھائی میں تو تھا ہی نہیں کیس میں, میرے کو کیا معلوم ہو کون تھا تم نے کس کو دیا. اب نہیں بھائی میں خود بہت ظلم میں آ گیا, میرے بہت یہ ہو گیا, اب تم ان سے لے لو. یہ آپ درست نہیں کر رہے ہیں, آپ کو ہی دینا ہے. جب اگر اگریمنٹ ہوتا کہ آپ کو یہ تیسرے جناب دیں گے لے رہا میں ہوں, تو بہرحال یہ ایک الگ شکل تھی, لیکن ایسا نہیں ہوا تو آپ کو اس کو چکانا پڑے گا. ان تمام موضوعات کی کرنے وضاحت آ رہے ہیں نان سٹاپ ایڈوکیٹ فیض سید ہر اتوار رات 8 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر, بہتر زندگی کے لیے. آج الزام تراشی کیوں اسلام کے وجود پر, آج شک و شبہات کیوں اسلام کی پاکیزگی پر, آج پھیلی ہے بدگمانی کیوں اسلام کی نیک عملی پر. ملے گا آپ کو ہر کیوں کا جواب اسلام کے سچے اصولوں پر. فیس ٹو فیس بردر زید پٹیل کے ساتھ ہر جمعرات رات 8 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر, بہتر زندگی کے لیے. انسان کی زندگی میں تباہی مچانے والے, انسان کو دہکتی ہوئی آگ میں داخل کر دینے والے, انسان کو اللہ کی رحمت سے دور کر دینے والے, انسان کے دل کو زنگ آلود کر دینے والے, وہ گناہ جنہیں معمولی سمجھا گیا ہے, وہ گناہ جنہیں معمولی سمجھا گیا. جانیے شیخ سہیل رحمانی سے ہر جمعرات دوپہر 2:30 بجے اور رات 8:30 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر, بہتر زندگی کے لیے. اپنے ڈی ٹی ایچ اور کیبل آپریٹر سے آج ہی سمپرک کریں. فری ٹو ایئر. جی اگلا سوال انشاءاللہ ہم لیفٹ ہینڈ مائک سے لیں. السلام علیکم. میرا نام مسعود باشماخ ہے, میں تجارت کرتا ہوں. میرا سوال یہ ہے کہ اگر کچھ حقوق لباد میں آپ نے بتایا کہ پہلے ماں باپ کا حق پھر رشتہ داروں کا حق, لیکن رشتہ داروں میں اگر سیم نوعیت رکھتے جیسا کہ دو خالہ ہے اور دونوں خالہ کی سیم کیفیت ہے اور اب میں کسی ایک کی مدد کر سکتا ہوں, تو ایسے میں کیا کروں, یا کس خالہ کو میں ترجیح دوں اور کس کو نہیں دوں, مطلب ایک کی, یا پھر کوئی دو دوست ہے, دو دوستوں کی تقاضے ہیں میرے پاس اور میں کسی ایک کا ہی حق ادا کر سکتا ہوں, تو پھر ایسے میں کیا کروں حالانکہ دونوں کا مطلب وہ سب سیم ہے, نوعیت بھی سیم ہے. بھائی نے ایک سوال کیا ہے کہ جیسا میں نے کہا کہ رشتہ داروں کا حق ہے, والدہ والد بہن بھائی پھر جو اس سے قریب اس سے قریب, سوال یہ دو ایسے رشتہ دار جو بالکل حق میں مطلب برابر ہے, رائٹ دونوں, جیسا دو خالہ مطلب کسی انسان کے دو خالہ ہیں یا دو دوست اور دونوں کے ایک ہی تقاضا ہے, مطلب دونوں خالوں کی ایک ہی مجبوری اور دو دوستوں کا ایک ہی تقاضا, مطلب کچھ مانگ رہے ہیں, کچھ اس کا ڈیمانڈ کر رہے ہیں, تقاضا کر رہے ہیں, تو ایسی شکل میں ایک آدمی کیا کرے. تو پہلی چیز, اگر دو خالہ ہے ایک انسان کی, دونوں مجبور ہیں, دونوں مسکین ہیں, دونوں کو ضرورت ہے, دونوں کو مدد چاہیے آپ کی پہچان کے ذریعے, مال کے ذریعے, جو بھی ہے, تو آپ کے پاس مدد کا اختیار ایک کو ہے, تو آپ جا کر دونوں سے کہیے کہ اتنا ہی مال ہے کہ میں کسی ایک کی مدد کر سکتا ہوں. اگر ایسا اس میں ہو کہ دونوں کو آدھا دوں تو کیا آپ کا کام ہو سکتا ہے, یا پھر لگے کہ نہیں ایک کو دینے سے کام ہوں گا اور دونوں کو بانٹنے سے وہ کام میں ایک کا بھی نہیں ہوں گا, تو آپ یہ گزارش کر سکتے ہیں کہ اس میں کون زیادہ مستحق ہے, آپ خود جج کر لیں. کہ تو بولنے میں کبھی جھگڑا بھی ہو سکتا ہے, آپ جا کے بولے دونوں خالہ طے کر لو کہ کس کو دینا ہے اور پتہ چلا فائٹ ہو جا رہی اس پر میں مستحق ہوں, تو پھر کیا کریں, آپ خود دیکھ لیں نہیں زیادہ کون لگ رہا ہے, اور زیادہ کون لگ رہا ہے اس کے اعتبار سے
آپ پہلے دے دیں اور دوسروں سے کہیں ابھی میرے پاس اتنا ہی تھا اور ان کا پورا کام اس سے ماشاء اللہ ہو رہا تھا, میں نے ان کی کر دی انشاءاللہ, اگلے بار, اگلے مہینے, اگلے سیزن, اگلے موسم کچھ نہ کچھ آئیں گا میں ضرور, تاکہ کم از کم وہ تو نکل جائے, آپ کی بھی انشاءاللہ مدد کروں گا. ایک چھوٹا سا واقعہ ہے ایک زمانے کا, ہوا یوں کہ ایک شخص بغداد سے نکل کر جو ہے مدینہ پہنچا اور اس کے والد نے وصیت کی تھی. وصیت یہ کی تھی کہ جب تم مدینہ جاؤ تو مدینہ کے سب سے غریب انسان کو صدقہ کرنا. 10,000 درہم انہوں نے دے دیے. جب یہ شخص وہاں پہنچے تو 10,000 درہم لے کے گئے اور ڈھونڈنے لگے کہ مدینہ کے سب سے غریب انسان کون. لوگوں نے پتہ بتایا, گلی گلی میں گئے تو کہا وہ گھر میں سب سے غریب لوگ رہتے. پھر اس گھر جا کے دستک دی اور کہا کہ میرے والد نے ایک وصیت کی تھی کہ مدینہ کے سب سے غریب انسان کو پیسے دو, تو لوگوں نے مجھے آپ کا پتہ دیا تو میں آپ کو 10,000 دینا چاہتا ہوں. تو ان لوگوں نے کہا آپ کو کس نے کہا ہم سب سے غریب ہیں؟ کہا ہم سے بھی غریب کچھ لوگ ہیں, میرے پڑوسی میرے سے بھی غریب ہیں. پڑوسی کے پاس گیا, دستک دی, میرے والد کی وصیت تھی کہ سب سے غریب انسان کو مدینہ کے میں صدقہ کروں. تو اس نے کہا آپ کو کیسا پتہ میں سب سے غریب ہوں؟ میرا پڑوسی سب سے غریب ہے, اس کو دے دو آپ. تو کہا آپ کے پڑوسی نہیں بولا آپ سب سے غریب ہیں؟ تو پھر دوسرے پڑوسی نے کہا ہم دونوں ویسے غربت میں برابر ہیں, آپ آدھا آدھا بانٹ دیجیے. تو وہ زمانہ تھا, لوگ سمجھتے تھے چیزوں کو اور پیسے کے لیے دوڑتے نہیں تھے, جس کا حق ہے اس کو دینے کا تھا. لیکن آج نہیں ہوتا ویسا, تو آپ کیا کیجیے, پھر سوچ لیجیے, سمجھ لیجیے اور اس کے اعتبار سے جو زیادہ مستحق ہے یا تو دو حصوں میں کر دیجیے, ایک دونوں کو آدھا آدھا. لگتا ہے آدھا دینے میں کسی کا بھی حق پورا نہیں ہوگا اور کام نہیں ہوگا, تو پھر اپنے حکمت کے ساتھ زیادہ مستحق خالہ کو پہلے دے دیں, زیادہ مستحق دوست کو پہلے دے دیں. اس سیکنڈ سے کہیں انشاءاللہ اگلی باری آپ کی ہے, دعا کیجیے اللہ اگر مجھے دے تو آپ کا دوست میں تقاضا پورا کروں گا, اور ہے میری خالہ, چونکہ خالہ ماں کا مقام رکھتی ہے تو میں انشاءاللہ آپ کا تقاضا, لیکن کم از کم ایک کا ہو جائے کیا. اب یہ میوچل انڈرسٹینڈنگ سے آپ بہرحال وہاں گھر میں یا آپس میں مشورے کے ساتھ کر سکتے ہیں انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر. ایک خواتین کی طرف سے ایک سوال ہے کہ والدہ کی ملکیت ہے اور وہ اپنے دونوں بیٹوں میں سے ایک کو زیادہ ایک کو کم دینا چاہتی ہے, تو اس ملکیت کی تقسیم کیسی ہوگی؟ کسی نے ایک سوال کیا ہے کہ ایک والدہ ہے جن کی ملکیت ہے, ان کی والدہ ماں ہے, ان کی ملکیت ہے, اور دو بیٹوں میں ایک کو زیادہ اور ایک کو کم دینا چاہتی ہے, تو اس ملکیت کی تقسیم کیسی ہوگی؟ سب سے پہلی چیز یاد رکھیے, اگر ایک انسان اپنے اولاد میں کوئی چیز زندگی میں تقسیم کرتا ہے تو اس کو برابر دینا یہ کنڈیشن ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ تھا اور نعمان رضی اللہ عنہ کے والد بشیر رضی اللہ عنہ, انہوں نے یہ کہا کہ میں نعمان کو ایک غلام تحفے میں دیتا ہوں, ہبا کرتا ہوں. غلام اس زمانے میں خرید و فروخت ہوتی تھی. تو ان کی جو بیوی تھی ہوشیار عورت تھی, چونکہ ان کو اور بھی اولاد تھی اور وہ صرف ایک اولاد کو دے رہے تھے, تو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب تک آپ اس پہ گواہ نہیں بناتے میں قبول نہیں کرنے دوں گی نعمان کو. نعمان بن بشیر کی والدہ جو ہے وہ ان کے والد کو لے کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئی اور کہا اللہ کے رسول بشیر نعمان کو غلام دینا چاہتے ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا نعمان اکیلے مطلب ایک ہی بیٹا ہے؟ تو کہا نہیں اور بھی اولاد ہیں. تو کہا سب کو دے رہے؟ تو کہا نہیں دے رہے. تو کہا میں ظلم کے معاملے پر گواہ نہیں بنتا. تو اس سے یہ اصول ہے کہ زندگی میں والدین بچوں کو جو بھی دیں گے وہ ایکول برابر ہوں گا, اور زندگی کی بات کی وراثت کی تقسیم وہ جو قرآن نے بتائی ویسے ہوں گی, لیکن زندگی میں برابر. تو ایک والدہ اپنی ملکیت میں سے دو بیٹوں کو الگ الگ کم زیادہ نہیں دے سکتی, سوائے اس کے کہ بیٹے ایگری ہے. ایک بیٹا کہتا ہے اللہ نے مجھے اتنا دیا کہ مجھے تو ضرورت بھی نہیں ہے میری والدہ, آپ میرے دوسرے بھائی کی مدد کیجئے, وہ زیادہ مستحق ہے, سوائے میوچول ایگریمنٹ کے. اور صرف بیٹے نہیں, اگر ان کو بیٹیاں ہیں تو بھی اس میں شامل ہے, چونکہ سوال میں نہیں ہے اس لیے میں نہیں جواب دے رہا ہوں. بیٹیاں ہیں, جیسا کہ سمجھ لیجیے ایک عورت ہے اس کو دو بیٹے اور دو بیٹیاں ہیں اور وہ زندگی میں کچھ دینا چاہتی, تو چاروں کو ایکول دینا پڑے گا. ایک والد ہے, اس کے چار اولاد ہیں, لڑکے لڑکیاں مکس ملا کر اگر زندگی میں دیتے تو ایکول دینا پڑے گا. چونکہ سوال صرف بیٹوں کا اس لیے ہم بات کریں گے, بیٹیاں ہیں تو ان کا بھی اس میں حصہ ہے, لیکن میں سمجھ ان کو صرف دو بیٹے ہیں. تو اگر دو ہی بیٹے ہیں تو وہ ڈسکس کریں, یا ماں یہ کہے کہ دیکھو بیٹے, بیٹا نمبر ون سمجھو پہلا بیٹا, تم کو اللہ نے بہت کچھ دے رکھا ہے, لیکن بیٹا جو میرا دوسرے نمبر کا ٹو ہے تمہارا بھائی بڑا مستحق ہے, غریب ہے, معذور ہے, بیچارہ ہے, کیا تم یہ اجازت دوں گے کہ تم کو میں کم دوں اور اس کو زیادہ دوں؟ اگر وہ کہتا بالکل والدہ آپ تو میرے کو دیجیے ہی مت, بھائی کی مدد کر دیجیے, تو یہ تو میوچولی اگریڈ ہے. اس بیٹے کو جس نے اپنے بھائی کے لیے چھوڑ دیا جبکہ مانگ سکتا تھا, اس کو اللہ اجر دیں گا کہ اس نے چونکہ چھوڑا تو اس کے بھائی کو مل گیا, سمجھے. لیکن اگر دونوں کہہ رہے نہیں برابر چاہیے, تو پھر والدہ اپنی ملکیت میں سے الگ الگ نہیں دے سکتی, دونوں کو ان کو برابر ہی اس معاملے میں دینا ہوں گا, ورنہ پھر یہ ظلم میں شامل ہو جائیں گا. سوائے اس کے کہ پھر حالات, ماحول, معاشرہ, اس کو ہم ڈسکس کر سکتے ہیں, وہ ڈیپینڈ ہوتا ہے. چونکہ میں جو جنرلی بات کرتا ہوں وہ فتویٰ نہیں ہوتی, وہ مشورہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اسپیسیفک کیسز ہوتے ہیں تو پھر وہ فتوے کی شکل ہو جاتی ہے, ہم جنرل بات کر رہے ہیں. جنرلٹی یہی ہے کہ
دونوں میں برابر انصاف کیا جائے. جزاک اللہ. جی بھائی. السلام علیکم. میرا نام شیخ افتخار ہے, میں پولیس ڈپارٹمنٹ سے ہوں. میرا ایک سوال ہے, کیا یہ جو روڈ رہتے اپنے 15-15 فٹ کے, اس کے اوپر مطلب لوگ چبوترے بنا لیتے 3-3 فٹ کے, ادھر سے 3 ادھر سے 3, مطلب 6 یہ چل جاتا, تو اس میں بائک وغیرہ بھی کھڑے کر لیتے, تو یہ مطلب ان کے اوپر بھی یہی حدیث لاگو ہوں گی کیا, مطلب توق ڈالنے کی جی. اور دوسرا حقوق والی بات کی, کہ مطلب لوگوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے اس سے. بھائی نے ایک سوال کیا ہے کہ لوگ جنرلی ہوتا ہے کہ سوسائٹی بنتا ہے, محلہ بنتا ہے, کمیونٹی ڈیولپ ہوتی ہے, تو 10 فٹ کی, 15 فٹ کی, 20 فٹ کی, 50 فٹ کی روڈ چھوڑی جاتی ہے. روڈ کے بعد لوگ لیکن دھیرے دھیرے آگے سرک جاتے ہیں. بھائی نے ایک بالکل مخصوص ایگزامپل دیا 15 فٹ والا, اور میں نے بھی دیکھا چھوٹے جو جنرلی جو زمینیں ہوتی ہیں, جو این اے ہوتی ہے, ایگریکلچر نان ایگریکلچر نہیں ہوتی ہے, ایگریکلچر ہے, اس پہ ڈیولپمنٹ ہو جاتا ہے, تو جنرلی 20 فٹ یا 15 فٹ کی روڈ, اس پہ بھی 3-3 فٹ دونوں طرف سے ماشاء اللہ لوگ آ جاتے ہیں. چھجے تو اتنے آ جاتے ہیں, کبھی کبھار اوپر خالی ایسا 1 فٹ کی جگہ بچتی ہے, تو اوپر 4.5-4 فٹ آئے ہوئے, ایک دم صرف 2 فٹ کی جگہ بیچ میں گیپ بچا ہوا ہے. بھائی کا سوال ہے, پھر چبوترے کے بعد گاڑیوں کی پارکنگ بھی ہے, تو یہ کیا بندوں کے حق مارنے میں؟ اور تو دیکھیے, یہ حقوق العباد یقیناً ہے, اور بندوں کا نہیں, کثیر تعداد میں بندوں کا حق مارا جائیں گا اس کے اندر. جیسا کہ 3-3 فٹ چبوترے, اگر گیلریز کی پرمیشن ہے, جیسا کچھ ایریا ہوتے ہیں R1 زون, R2 زون, R3 زون, جس میں پرمیشنز الگ الگ ہوتے ہیں, 100% کنسٹرکشن, 75% کنسٹرکشن, 25 MT رکھنا, الگ الگ ہوتے ہیں. 100% میں جنرلی کیا ہوتا ہے, لوگ اوپر سے آتے ہیں, جو کہ گورنمنٹ نہیں بولتی, ٹھیک ہے چل جاتا ہے, کیونکہ نیچے کسی کو پرابلم نہیں. لیکن نیچے آپ چبوترے بنا لیں گے تو کتنے بندوں کا حق مارا جائیں گا, جبکہ حدیث میں واضح الفاظ ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں. سب سے اعلیٰ شاخ ایمان کی ہے لا الہ الا اللہ, سب سے ادنا شاخ ہے راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا. یہ ایک مسلمان کے ایمان میں داخل ہے, راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا. آپ پرماننٹ 3-3 فٹ کے چبوترے بنا دیں گے تو پھر تو آپ خود اس کے اندر وہ بن گئے. لیکن کیا ہوتا ہے, حدیث کب لاگو کرتے ہیں معلوم؟ میرا چبوترا ہے تو حدیث لاگو نہیں, تم بنا دو. ہاں حدیث میں ہے, دیکھو تم کیسے بنا رہے, حدیث میں ہے کہ چبوترا نہیں بنانا. اب پوری گلی بنا دیں گی تو ایک پیچھے ہٹ کے بھی ہوں گا کیا اسی, ہاں گاڑی تو پارک ہو جائیں گی ماشاء اللہ, لیکن ہوتا ہے کہ سب جب بنائیں گے تو دوسرا ہی بنا لیتا ہے. تو راستوں کو خالی رکھنا چاہیے, راستوں کو کھلا چھوڑنا چاہیے, بلکہ ہم راستوں کو روکتے ہیں. شادی ہے راستہ روک دو, شادی ہے مطلب لیگل ہے راستہ روکنا, میت ہے تو واجب ہے راستہ روکنا, پھر تو سوال ہی نہیں آتا. اگر میت میں 10 لوگ بھی ہے تو راستہ روکنا ہی چاہیے, چونکہ امپریشن کیسا پڑے گا پھر میت جاری, 10 ہی لوگ کھڑے ہو گئے راستہ مارے, کوئی بھی نہیں, تم 10 تو سائڈ سے چلو نا, نہ بیچ میں سے جنازہ لے جائیں گے, بیچ میں سے لے جائیں گے. اسی لیے عرب ممالک میں جنازہ کاندھے پہ لے جانے نہیں دیتے, ٹریفک جام ہوتی ہے, پبلک کو پرابلم ہوتی ہے. ایمان کا حصہ ہے راستوں کو صاف رکھنا, گاڑیوں میں ڈال کے لے جاتے سیدھا, پرابلم مت کرو, گاڑی میں ڈالو لے چلو. کاندھا دینے کا جو مسئلہ وہاں دیتے, پھر مسجد میں لے جانے تک, نماز پڑھنے تک, اٹھا کے لے جانے تک. لیکن کتنے حق انسانوں کے مارے جا رہے ہیں. ایک بیمار جو ابھی مرا نہیں ہے وہ ٹریفک میں پھنسا آپ کی جنازے کی وجہ سے, ایک بیمار ابھی مرا نہیں ہے, مطلب گویا وہ مرا نہیں, زندہ ہے تو اس کو آپ روکو, پھر مرنے کے بعد اس کے لیے بھی راستہ روکو, اس کا حق. تو کئی حق مارے جاتے ہیں, تو راستہ جو روکا جاتا ہے نا, جو اس طرح سے کر رہے ہیں, یقیناً اگر اس سے انسانوں کو تکلیف ہوتی ہے تو یہ حقوق العباد کے ماننے میں آئیں گا. ہمیں چاہیے کہ سارے محلے والے ملے, یہ سب صاف کریں, تاکہ وہ 3 فٹ پہ ایٹ لیسٹ ہماری گاڑیاں پھر پارک ہو جائیں گی, ٹو ویلرس وغیرہ, ٹھیک ہے. اور گھروں کو بھی ایسا بنانے کی کوشش کریں کہ جہاں کچھ نہ کچھ اپنے گاڑیوں کے اندر رکھنے کا انتظام ہو, تاکہ محلے والوں کو, سڑک والوں کو, دیگر لوگوں کو تکلیف نہ ہو. اور یہاں تک اس چیز کو ہم سمجھے کہ راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا ایمان کا حصہ ہے, کہ ہماری گاڑی بھی اگر پارک ہو تو غلط جگہ پارک نہ ہو, اس لیے کہ ہمارا ایمان کا حصہ راستوں کو کھلا رکھنا, میری وجہ سے راستوں پہ تکلیف نہ آئے. آج ہم ہائی وے پہ گاڑی چلاتے جا رہے, ایک پتھر ہے, ہم بول رہے ہیں ارے یہ نیچے جا کے لگیں گا, بمپر کو لگیں گا, ٹینک کو لگیں گا, آئل سب پھوٹ جائیں گا, لیکن گاڑی روک کے ہٹاتے نہیں. میں کہوں ہٹاؤ کیا, میں نے ذمہ لیا کیا برا لوگوں کا؟ سب اگر یہ سوچنے لگے کوئی آدمی آگے نہ بڑھا تو دنیا میں خیر خواہی کا معاملہ ہی ختم ہو جائیں گا. بھائی کرنا چاہیے, راستہ خراب ہے راستہ صاف کیجیے. میں نے اپنی گاڑی پارک کی, اس کو پتھر لگایا, گاڑی جب نکالوں گا راستہ صاف, پتھر بازو کروں گا, سمجھ رہا بات کو؟ تو لہٰذا راستوں کو صاف رکھنا ایمان میں. تو اگر سب کو تکلیف ہے, سارے محلے والے پلان کریں, ایسے چبوتروں کو سارے لوگ مل کے ہٹا دیں, تاکہ ضرورت پڑنے پر لوگوں کو راستے میں سہولت ہو, اور ہمارا نہ ہے. اب لیکن سب نے نکال دیا, اب آپ مجبور ہیں, کم از کم آپ نہ نکالیں تاکہ آپ کی ٹو ویلر تو اندر آ جائے, اس میں
تاکہ بھائی لوگ کر رہے ٹھیک ہے لیکن میں نہیں نکالوں گا اس لیے کہ اس سے لوگوں کا حق مارا جاتا ہے. کم از کم اللہ کے پاس یہ گواہی دوں کہ اللہ میں نے نہیں کیا باقی لوگوں نے کیا, کرنے کی کوشش کرنا چاہیے, بہت زیادہ ضروری ہے اور یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. اسی پہ ہم اپنی بات ختم کریں گے ان شاء اللہ عزیز. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. طفيت على الحسن العبقى فالورد تضوع وعتنقى حسن يا رب لنا الخلق.